اور آپ جانتے ہوں گے حضرت علی چار بھائی، کتنے بھائی تھے؟ چار۔ سب سے بڑے بھائی کا نام طالب ہے، دوسرے کا نام عقیل ہے، تیسرے کا نام جعفر ہے جن کو جعفر تیار کہتے ہیں، اور چوتھے جناب علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اور اللہ کی عجب شان ہے، عجب شان اللہ کی کہ پہلا جو بیٹا طالب پیدا ہوا اس کے بعد 10 سال کوئی اولاد نہیں، 10 سال، 10 سال کے بعد دوسرا بیٹا عقیل پیدا ہو رہا ہے۔ وہ اس وقت تھے، انہوں نے تو ایسا کچھ نہیں کیا جو ہم کرتے ہیں بے صبری کا مظاہرہ۔ پھر 10 سال بچہ نہیں ہوا، پھر جعفر تیار 10 سال، 40 سال میں 4 بیٹے ملے، 40 سال میں 4 بیٹے ملے ہیں۔ اور اللہ نے حضرت علی المرتضیٰ کو 2 بہنیں عطا کی ہیں، ایک کا نام ام ہانی ہے، ایک کا نام بولو کیا ہے؟ ام ہانی رضی اللہ تعالی عنہا، اور دوسری کا نام ہے روجانہ۔ تو جناب والا، یہ میرے علی کا خاندان ہے مختصر سا، اور حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ سب سے چھوٹے ہیں اور لاڈلے بیٹے تھے۔